अस्सलाम वालेकुम जी, चकवाल प्लस से मैं हूं आपके साथ ज़ाहिर महमूद। नाज़रीन, आज हम आए हैं खोखर ज़ेर और हमारे मुल्क की शान बनकर आए हैं गाजी मोहम्मद अरसलान शहजाद, जिन्होंने हालिया जो ऑपरेशन बुनियान मरसूस हुआ है उसमें गाजी का दर्जा हासिल किया है। और इनके लिए ये एजाज़ इसलिए भी बहुत बड़ा एजाज़ है कि इनके अब्बा जी भी पाक फ़ौज को सर्व कर चुके हैं और इनके दादाबू भी गाजी बनकर 1971 की वार में लौटे थे। ये आज़ाद कश्मीर में LOC पर जो है वो लड़ रहे थे कि 9 मई की रात को दुश्मन का जो मार्टर गोला था वो इनकी टांग पे लगा और ये ज़ख्मी हो गए और वहाँ से ये महफूज मकाम पर पहुँचाए गए। इसलिए में रावलपिंडी में आर्मी चीफ साहब ने भी इनकी इयादत के लिए वहाँ पे दौरा किया और इस गांव में इनका बड़ा शानदार इस्तकबाल किया गया। और ये हमारे चकवाल की जो है वो शान है, पहचान है और फ़ख्र है। तो आज अब इनके पास आए और इनसे बात करते हैं कि किस तरह ये गाजी बने, कैसे इनको गोला आके लग गया और क्या हालात थे LOC पर जब ये वहाँ पर जंग लड़ रहे थे। तो आइए अरसलान शहजाद साहब से बात करके देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं आप? पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो, माशाल्लाह गाजी का दर्जा आपने हासिल किया है। और साथ हमें ज़रा बताएं कि ये कैसे वाक़या पेश आया, कैसे आप जो है वो गाजी बने और किस वक्त का ये सारा माजरा था? ये 9 मई का वाक़या है। तो हम वहाँ पर लड़ रहे थे, रात को बैठ शुरू हुए तो सुबह 4 बजे का वाक़या हुआ। मुझे मार्टर का गोला हिट हुआ, लूप होल के अंदर से जब शेड होकर थोड़ा सा लगी है। अल्हम्दुलिल्लाह पाक ने बहुत बचत की है और लैट से ढाई को मुझे लगी है, 3 शह लगे थे और अल्हम्दुलिल्लाह ट्रीटमेंट हुआ है। और आर्मी चीफ साहब भी आए, मुझे हमारी कमांड की है, मैं इस चीज़ से बहुत मशहूर हूँ उनका, उन्होंने हमारी सहायता की है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत काफ़ी बेहतर है और हमारे जज्बे में हम बिल पर हमारे यही है शरीर। अच्छा, घबराए तो नहीं जब हमला हुआ या आपको जख्म लगा या मार्टर गोला लगा तो होता ना पता घबरा जाता है आपका, तो ऐसी घबराहट भी फील हुई आपको? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह घबराहट नहीं होती बिल्कुल भी हमें, क्योंकि हमारा जो जज्बा है वो हमें ईमान की ताकत है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अंदर ये जज्बा होता है कि ताकत भी हो क्योंकि अल्लाह पाक ने ताकत देने वाले के लिए जन्नत का वादा किया है। हमें घबराहट तो नहीं होती, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमें फ़ख्र महसूस होता है और हमें खुशी होती है कि अल्लाह पाक ने अगर हमें मौका दिया है तो हम उसको बनाए हम अपनी शादी के लिए जो हमसे हो सकता है करके और सुकून के वतन के लिए जो हो सकता है वो करते हैं। अच्छा, आज़ाद कश्मीर में LOC पर आप तैनात थे, किस सेक्टर का ये वाक़या है और थोड़ा सा हमें ज़रा किस्सा बताएं, कितने लोग थे आप वहाँ पर उस पोस्ट पर और कैसे आपको नीचे लाया गया महफूज मकाम पर? ये कोटी से आगे कोट कोटे का सेक्टर है और उससे कुछ किलोमीटर के पास एक LOC नाम का तैनात थे और वहाँ पे हमारी काफ़ी ठीक थी। और वहाँ पे जब ये हम गए तो अल्हम्दुलिल्लाह पाक ने मदद की है कि मैं अपने के बावजूद अपने वतन के लिए जितना हो सके मैंने उससे बावजूद किया। और फर्स्ट बात मुझे नहीं पता था कि मुझे कुछ हुआ नहीं है और कुछ टाइम के बाद जब जैसे ठंडा हुआ तो मुझे उसका पेन महसूस हुआ। जब चेकअप किया तो शल लगे तो बड़ी की मेरी उसने काफ़ी हेल्प की है और बाद में हमारा नर्सिंग स्टाफ का उसने ट्रीटमेंट किया। फिर मुझे कोविड से मैनेजमेंट रेफर किया वहाँ से और हफ्ते की रात को मैंने इसी में वहाँ पर आर्मी चीफ साहब आए तो क्या उन्होंने आपकी हौसला अफजाई की और क्या वो सारे लोगों से फ़र्दन मिले या बस वैसे ही दौरा करके चले गए? नहीं, वहाँ पे जितने अमीर थे वो आए हैं, सबके पास अलग अलग आए हैं, उनके साथ मैंने बातचीत की और हौसला अफजाई की है। आपके पास भी आए? जी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास भी आए हैं और हमारी बहुत पाकिस्तान से किए आपको पेश किया और वो आए उन्होंने हमारी बहुत हौसला अफजाई की और आगे भी हमारी यही हौसला है। अच्छा, जब आप गाजी बनकर लौटे अपने गांव में तो यहाँ के लोगों ने आपको कैसे इस्तकबाल किया? जैसे हम अपने घर के पास पहुँचे तो हमारे गाँव वाले हमारे खड़े से हमारे इस्तकबाल किए, उन्हें पूरी चावल की माला पहनाई है और नारे लगाए हैं और मुझे मुकम्मल एक रैली के साथ घर तक उन्होंने छोड़ा है और बहुत हौसला अफजाई की है। और जैसे मैं घर पहुँचे तो मेरे घर वाले अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश थे, बहन मेरे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश थी और उन्होंने बहुत फ़ख्र महसूस किया मुझे। तो आपकी फैमिली में पहले भी पाक फोर्सेस से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, पहले भी कोई गाजी बने या आप पहले ही हैं? अभी दादा जाने वाले और उन्होंने मुझे पता की जाने में हिस्सा लिया और 4 साल उन्होंने तैयारी काटी वहाँ पर। उसके बाद मेरे वालिद साहब हैं, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी रिटायर्ड हैं, वो दादा हैं और आगे उन्होंने मुझे भी यही नसीहत की है कि बेटा अपने वतन के लिए जितना हो सकता है उसी को काम करें।
جب آپ کشمیر میں تھے وہاں کے عوام نے بھی کوئی آپ کا حوصلہ بڑھایا, ان کا ساتھ بھی میسر رہا آپ کو؟ جی الحمدللہ ہمارے ساتھ انہوں نے بہت تعاون کیا ہے اور ہمارے ساتھ شامل میں ہمیشہ کھڑے ہوتے ہیں. جب ہمیں ان کی ضرورت ہوتی ہے تو ہمارا کبھی پیچھے نہیں ہٹتے, ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. اچھا, زخم کی کیا صورتحال ہے, کہاں پہ آپ کو زخم ہوا اور اب اس کی کیا صورتحال ہے؟ یہ لیفٹ تھائی پہ ہے اور الحمدللہ چلنے یہ ہے کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے حوصلہ اتنی بڑی ہوئی ہے کہ میں ہنستے ہنستے تھوڑا بہت ایکسرسائز کرتا ہوں, چلتا ہوں تاکہ اس کو مسئلہ اور ڈیلی بیس پہ بینڈیج ہوتی ہے. بس اس ٹائم تھوڑی سی پین ہوتی ہے, الحمدللہ کافی دیتا ہے. دوبارہ جوائن کریں گے تو آپ کو جی الحمدللہ. کتنے کو عرصے بعد؟ تقریباً یہ جیسے میری لیو ختم ہو جائے گی تو میں ان شاء اللہ دوبارہ اپنی ڈیوٹی دکھانا چاہوں. کچھ چکوالیوں کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ چکوالیوں کے لیے یہی ہے کہ ہمیں ویسے بھی شہزوں اور غازیوں کی سرزمین کا تاج ہے, اور آپ جیسے جہاں بھی دیکھیں گے آپ کو وہاں فوج میں چکوال بتانا ضرور نظر آئے گا, اور آپ کو اسی جذبے سے نظر آئے گا کہ اپنے وطن کے لیے کام کرنے لگتا ہے. تو وہاں آپ کے ساتھ بھی ہیں اور چکوالی؟ جی الحمدللہ بہت زیادہ ہیں ہمارے ساتھ. ہمارے وہاں کے گاؤں کے کچھ لڑکے تھے ایل او سی کے وہاں کے موجود ہے جو ہمارے ساتھ حصہ لیا ہے. الحمدللہ سے تھے وہ بھی بہت اچھے ماشاءاللہ. چلیں جی, بہت بہت شکریہ غازی محمد ارسلان شہزاد صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور آپ کو ملک و قوم کی لیے جو ہے نا وہ قربانیاں دینے کے لیے ہمت بھی دے, حوصلہ بھی دے اور محفوظ بھی رکھے. ناظرین, ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک طارق کواڑیہ صاحب, کھوکھر زیر کی یہ بڑی سماجی و فلاحی شخصیت ہے ماشاءاللہ, اور محمد ارسلان شہزاد جو غازی بن کے لوٹے ہیں آپریشن بنیانہ مرصوص سے, ان کے گاؤں سے ان کا تعلق ہے. ان سے بھی ہم بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ گاؤں والوں کے اپنے اس گاؤں کے سپوت پہ جو اتنا فخر کر رہے ہیں تو ان کے کیا خیالات ہیں اس سوال سے. السلام علیکم جناب. جی وعلیکم السلام, بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بھائی جان بہت بہت شکریہ سواڑا تو اتنا قیمتی ٹائم کਢਿਆ جی, اور سوسا کھوکھر زہر ਨੂੰ ٹائم ਦਿੱਤਾ. اور بھائی جانو میں ہر تقریر ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਮਨ ਵਾਲਾ ਮੁਲਕ ਹੈ ਸਾਡਾ, ਅਸੀਂ ਅਮਨ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ. ਬਾਰ ਬਾਰ ਸਮਝਾਇਆ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਲੱਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਮਜਬੂਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਕਦਮ ਉਠਾਉਣਾ ਪਿਆ. ਉਸ ਤੋਂ ਜਨਾਬ ਉਹ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਸੋ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਅਮਨ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ. ਅਗਰ ਇੰਡੀਆ ਐਸੀ ਕੋਈ ਦੁਬਾਰਾ ਘਟੀਆ ਹਰਕਤ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਮਲਕ ਅਸਲਾਨ ਗਾਜ਼ੀ ਜੈਸੇ ਇਨਸਾਨ ਸਾਡੇ ਜਵਾਨ ਬਾਰਡਰਾਂ ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹੋਣ ਔਰ ਮੁਲਕ ਦਾ ਜਨਾਬ جوابی کارروائی کرنا واسطے تیار ہوں ہر دم, لیکن اسی جنگ نہ چاہتے, اسی امن چاہتے ہیں. یقین کرو بھائی جانو جس وقت ملک اسلام دا پتہ لگا پورا کھوکھر اتنا جوش و خروش چاہیا, یقین کرو جس وقت اس کھوکھر زہر دے وچ انٹری پائی ہے اس وقت اڈے تک کافی لوگ کافی تعداد موجود آئی, ہر بلادری دے ساڑھے گراں دے آدمی موجود ہے. لیکن یقین کرو اس وقت تو پاک آرمی دے نعرے لگ رہے ہیں اور ملک اسلام دے نعرے لگ رہے ہیں. یقین کرو سن اپن بہت خوشی ہے کہ ساڑھے گراں دے نہیں پورے پاکستان دا نام روشن ہویا, پاک آرمی دا نام روشن ہویا اور کھوکھر زہر دا نام روشن ہویا اور ضلع چکوال دا نام روشن ہویا. یقین کرو جتنے تک اس جیسے جوان موجود ہیں بارڈر تے اس وقت انڈیا دی ضرورت ہی نہیں کہ وہ پاکستان نو میلی آنکھ نال ویکھ سکے. واہ جی واہ, سی سنیا تواڈے کو سر دی قیمت لائی ہے مودی نے؟ نہیں مودی میرے سر دی جتنی مرضی ہے قیمت لا دے وے, اسی اس وطن کی خاطر اپنی جان دے دے ساں, لیکن ملک نو اسی کسی نو نہ برداشت کر سکتے کو میلی اک نال ویکھے. اور پاکستان زندہ باد, پاک آرمی زندہ باد. طارق کواڑیہ بول رہے ہیں, میں کھوکھر زہر تو اساں میں کفالت کمیٹی دا ممبر بھی ہاں, اور انشاءاللہ تعالی مودی دی کی ضرورت ہے. ساڈی فوج جڑی ہے کلمہ پڑھنے والی فوج ہے, یہ جگرا رکھنے والی فوج ہے, یہ نسن والی فوج نہیں ہے, یہ دشمن دا مقابلہ کرنے والی فوج ہے اور یہ ہر دم تیار ہے, ہر دم تیار ہے. لیکن اسی پہلے جنگ نہ چاہتے, اگر انڈیا نے کوئی بات غلط قدم اٹھایا تو اسی جناب جوابی کارروائی کرساں اور دھڑلے نال کرساں. عوام بھی نال ہو سی انشاءاللہ جی, عوام نال ہو سی اور طارق کواڑیہ پاک آرمی دے نال لگے کھلک کھڑے ہوئے کھڑو سی. کیا بات ہے, کیا بات. اچھا کواڑیہ تسی کام کر دیو, کوئی رفیل شفیل لے رہے ہو کہ نہیں لے رہے؟ سارو میں تے اے آنا بھائی انڈیا جڑے ایک ایکسیڈنٹ جڑے بجے سو ٹوٹے سو کباڑ بنے نو, انہاں چوں 20-30 جہاز میں کباڑ ہی دے دے تو ایک چنگا جہا جہاز دے دینا. کیوں ساڈے جڑے آرمی دے جوان ہونے ایک بار کلمہ پڑھ کے جناب اللہ پاک دی مدد انہاں نال شامل ہو ویندی ہے. جنگ دے دوران اے نسن والی فوج نہیں ساڈی, اے سامنے کھلو کے چھاتی تے گولی کھان والی فوج ہے, اے نسانا والی فوج ہے, ایک کلمہ پڑھنے والی فوج ہے. مودی نو کی پتا رام رام کر سٹیا, اسی بدھ دی پوجا کرنا والے نا, اسی سونے رب دی پوجا کرنا والے. کیا بات ہے. چھا گئے جناب ملک طارق کواڑیہ صاحب نے جناب چس کرا دیتی ہے. کھوکھر زہر کی ایک مشہور فلاحی اور سماجی شخصیت ہے ماشاءاللہ, اور ان کا جو سینہ ہے نا جی وہ فخر سے چوڑا ہوا پڑا ہے کہ ان کے گاؤں کا ایک سپوت جو ہے اس نے ملک کی خاطر جو ہے وہ اپنی جان کا نذرانہ بھی پیش کر دیا, لہو پیش کیا. یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ وہ صحیح سلامت واپس آ گیا, مگر وہ بچہ بھی جو ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ وہ اپنی جان بھی ہتھیلی پہ رکھ کے
کہ اس ملک پہ قربان کرنے کے لیے تیار ہے، اور وہ غازیوں کی اولاد میں سے ہے. اس کے ابا اور دادا بھی جو ہے وہ پاک فوج کے لیے اپنی خدمات دے چکے ہیں اور اس ملک پر جو ہے وہ قربان ہونے کے لیے تیار رہے ہیں. تو ناظرین آپ نے دیکھا اور سنا محمد ارسلان شہزاد کو، ان کے حوصلے ماشاء اللہ سلامت ہیں اور ان کے گھر والے خوش ہیں. ان کا بیٹا غازی بن کر آیا ہے اور ان کی نسل میں یہ جو غازی ابن غازی بننے کی جو ایک رسم ہے وہ چلتی جا رہی ہے، اور یہ اپنے وطن کے لیے جو ہے وہ اپنی جان بھی لے کر ہتھیلی پر لے کر باہر نکلتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو چکوال کے اس ثبوت پر ضرور فخر ہوگا اور آپ اس کو مبارکباد بھی پیش کریں گے. اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے اجازت. خدا حافظ.